احباب حکومت سے کہو یہ عزم کیا ہے ہم سب نے، جو حق کے مقابل آئے گا ہم اس لطا کر دم لیں گے۔ ہم ایک خدا سے قائل ہے، دیندار کے ہر بت توڑ دیں گے، ہم حق کے نشان ہیں دنیا میں، باطل کو مٹا کر دم لیں گے۔ جو سینے دشمن چاک کرے، باطل کو مٹا کر خاک کرے، یہ روز کا قصہ پاک کرے، وہ ضرب لگا کر دم لیں گے۔ یہ فتنہ و شر کے پروردہ تخریب کے سامان لاگ کرے، ہم بزم سجانے والے ہیں، ہم بزم سجا کر دم لیں گے۔ یہ امریکی دلال بھلا کیا خاک بنائیں گے ہم کو، ہم راہ وفا کے رہرو ہے، منزل پہ جا کر دم لیں گے۔ اس دیش کے ذرے ذرے کو ہم اپنے خون سے سینچیں گے، اللہ کی قسم اس دھرتی کو گلزار بنا کر دم لیں گے۔ جس خون شہیدہ سے اب تک گلرنگ ہوں